बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। या इली अलैहिस्सलाम मदद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जल फरजहुम। आज इतवार का दिन है, 26 जनवरी 2025 है और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 25 रजबुल मुरज्जब है, यानी शहादत मौला इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम का दिन है, रोज़े शहादत है। और मैं मौजूद हूँ हज़रत बीबी जनाब सैयदा मासूमा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के हरम मुबारक में। आप तमाम लोगों की तरफ से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, आप तमाम लोगों की तरफ से नाइब ज़हरा हूँ। और आवाज़ आज कुछ कम है, उसकी वजह मेरी तबीयत की ख़राबी है थोड़ी सी। पिछले दिनों सर्दी शदीद थी और कुछ एहतियाती की वजह से मुझे ज़्यादा शदीद नज़ले और ज़ुकाम का अटैक हो गया। बहरहाल इस वक्त बहुत सारी ख़वातीन इस सहन में मौजूद हैं, बल्कि अब कम हो गई हैं और मजलिस हो चुकी है। मुख्तलिफ सुबह के वक्त मुख्तलिफ यहाँ पर मातमी तंजीमें आती हैं। इस वक्त भी ये तंजीम जो है इसने अभी मातमदारी ख़त्म की है और ये दुआ कर रहे हैं। आप लोगों की नावत में बीबी सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत अक़दस में हाज़िर होऊंगा, ज़ियारत करूँगा और अंदर ज़ोहरैन से पहले भी मजलिस थी और ज़ोहरैन के बाद भी मजलिस और मातमदारी होती है रवा के खुमैनी में। तो मेरे साथ रहिएगा। आज ये छोटी सी वीडियो बनाऊंगा, ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, और बराए मेहरबानी हमारे चैनल के साथ रहिएगा। और आज जो मेरी तबीयत की ख़राबी है उसको काइंडली इग्नोर कर दीजिएगा, ताकि मैं अपनी तबीयत की ख़राबी के बावजूद जो कुछ शूट कर सकूं उसके लिए मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि ये वीडियो आप तक पहुंच जाए जल्द अज जल्द। हमारे साथ रहिए। ज़ोहरैन की नमाज़ ख़त्म हो गई है और लोग जो हैं वो ज़ियारत के लिए हरम में बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा के ज़रिए की तरफ आ रहे हैं। बहुत रश ज़ायरीन का ज़ाहिर है। आज शहादत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम है, यानी 25 रजब है। और थोड़ा सा आपको मेरी आवाज़ से फ़ील भी हो रहा होगा, मेरी अपनी भी कुछ तबीयत आज ठीक नहीं है, बल्कि पिछले दिनों से 2 हफ़्ते से मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तो कुछ ठंड के असरात हो गए थे बर्फ़बारी की वजह से और बर्फ़बारी में रहने की वजह से। बहरहाल आज आना ज़रूरी था बीबी सलामुल्लाह अलैहा के पास। और मैं शब शहादत तो हाज़िर नहीं हो सका, उस पर शर्मिंदगी भी है और अफसोस भी है। लेकिन आज रोज़े शहादत, हालांकि रात को बारिश भी हुई है और सर्दी भी है, लेकिन उसके बावजूद आना ज़रूरी था। तो बहरहाल इस वक्त मैं हरम में मौजूद हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप तमाम लोगों की तरफ से नाइब ज़हरा हूँ और थोड़ा सा ज़री पे रश कम हो जाए तो इंशाअल्लाह फिर मैं आपको ज़री पे ज़ियारत भी करवाऊँगा, क्योंकि हम लोग चूँकि मकामी हैं तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम मेहमानों को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें कि वो ज़री पे जाएँ और ज़ियारत करें। और इसके साथ साथ हमारे लिए मराजा कराम का हुक्म भी यही है कि जो लोग मकामी होते हैं उनको चाहिए कि वो ज़री के करीब इन अय्याम में, चाहे वो अज़ादारी हो या मिलाद हो, इन दिनों में वो रश ना करें या उस रश का हिस्सा ना बने, अवॉइड करें, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ज़ियारत करने का मौका मिल सके। बहुत ज़्यादा ज़ायरीन आए हुए हैं, ख़ारजी और ईरानी तमाम लोग, यानी कि गैर ईरानी और ईरानी। मैं आपको दूसरी तरफ लेकर जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर खड़े रहेंगे
تو لوگوں کے لیے ہرڈل بنیں گے۔ یہ دیکھیں پاکستانی زائرین آئے ہوئے ہیں، یہ پاکستانی زائرین کھڑے ہیں۔ ہر طرف زائرین ہیں، ہر طرف زائرین ہیں۔ رواق خمینی میں بعد از نماز ظہرین مجلس کا بھی سلسلہ ہے، شہادت کے حوالے سے آپ آوازیں سن رہے ہوں گے۔ یہ دیکھیں ایک منظر میں نے آپ کو ولادت پہ دکھایا تھا، اور ایک منظر میں آپ کو شہادت پہ دکھا رہا ہوں۔ پبلک زیارت کر کے نماز پڑھ کے زیارت کرتی ہے، اور اس کے بعد لوگ یہاں آ جاتے ہیں مجلس کے لیے، یا کچھ لوگ جنہیں کچھ تھوڑا سا آرام چاہیے ہوتا ہے تو وہ تھوڑی دیر کے لیے ہوٹل چلے جاتے ہیں، کھانا وغیرہ کھاتے ہیں، اور آدھے پونے گھنٹے میں واپس حرم آ جاتے ہیں، کیونکہ حرم کے سامنے ہی ہوٹلز وغیرہ ہیں۔ ہوٹل کے حرم کے چاروں طرف ہوٹلز ہیں، چاروں دروازوں، پانچوں بلکہ 6-7 دروازے ہیں حرم کے۔ اس پہ بھی میں انشاءاللہ ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں گا کہ حرم کے کتنے دروازے ہیں اور کس کس طرف ہے اور کس کس صحن میں ہے۔ یہ دیکھیے یہاں سے یہ رائٹ ہینڈ سائڈ پہ جہاں لکھا ہوا ہے ورود فہران رواق حضرت ختیجہ، جہاں کلاک لگا ہوا ہے آپ دیکھ لیں، یہ خواتین کی سائڈ ہے انٹری کی، اور یہ برادران کی سائڈ ہے۔ بہرحال آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ 25 رجب المرجب شہادت حضرت روز شہادت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے حوالے سے آپ آل اباؤٹ ایران کے پلیٹ فارم سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو بر وقت مل سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ عزاداری، زیارات، ٹورزم کے حوالے سے کوئی بھی چیز ہم سے ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی اس اسکرین پہ دیے ہوئے نمبر پہ ہم سے رابطہ کیجیے، جو اسکرین پہ چل رہا ہے، تاکہ ہم آپ کو مینیج کر سکیں۔ از ترکیه آمدی تو دست خوش آمدی تو خوش آمدی تو خوش آدم deyip dünen Ali deyip dilaşmış ama یه سلامات بلند خدمت فرمودن. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا حسن بن علي، السلام عليك يا حسين بن علي، السلام عليك يا علي بن الحسين، السلام عليك يا محمد بن علي، السلام عليك يا جعفر بن محمد، السلام عليك يا موسى بن جعفر،
ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا علي بن مسرد المرتضى. السلام عليك يا شمس الشموس وأنيس النفوس المدفون بعد توس. مولانا الكريم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا محمد بن علي. السلام عليك يا علي بن محمد. السلام عليك يا حسن بن علي. السلام عليك يا حجة الله. السلام عليك يا بقية الله في أرضه ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت فاطمة وخديجة. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت الحسن والحسين. السلام عليك يا بنت موسى بن جعفر. يا فاطمة المعصومة اشفعي لنا في الجنة ورحمة الله وبركاته. بلند صلوات اللهم صل على در شب میلاد حضرت ابوطالب زری پر حاضر ہونے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں آپ تمام لوگوں کی نیابت میں روز شہادت حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہے. ان کی دختر کے پاس حضرت بی بی جناب سیدہ معصومہ فاطمہ سلام اللہ علیہا بنت مولا امام موسیٰ رضا علیہ السلام کی خدمت اقدس میں پیش ہونے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. آپ تمام لوگوں کی نیابت میں نائب زہرا ہوں. ان تمام لوگوں کی طرف سے جنہوں نے مجھے زیارت اور سلام کے لیے کہا ہے اور ان تمام لوگوں کی طرف سے بھی جنہوں نے مجھے سلام اور زیارت کے لیے نہیں کہا یا جن کا میں بھول گیا ہوں ان سے معذرت کے ساتھ ذرا کم بول پاؤں گا. میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ میری اپنی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, گلا بہت خراب ہے. میں نہیں چاہتا ہوں کہ زیادہ بولنے سے یہاں کف مجھے سٹارٹ ہو جائے, مناسب بات نہیں. آپ لوگ زیارت کیجئے اپنے لیے اور اپنے خاندان والوں کے لیے اور اپنے خاندان کے مرحومین کے لیے دعا کیجئے اور ہمارے لیے بھی دعا کیجئے. السلام علیکم یا حضرت بی بی جناب سیدہ معصومہ فاطمہ سلام اللہ علیہ. السلام علیکم اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. میرا شبی بھی اسی طرح ہی ہے, حالانکہ تقریباً 1.5 گھنٹے کے بعد آیا ہوں. اللہم صلی علی محمد فرجہم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. رش کی وجہ سے خدام بھی وہاں ٹھہرنے کی اجازت نہیں دے رہے اور مناسب بھی نہیں ہے کہ وہاں پر ٹھہرا جائے. یہاں سے میں آپ سے اجازت چاہوں گا آل اباؤٹ ایران کی طرف سے. انشاءاللہ آئندہ پھر کسی جگہ پر, کسی زیارت پر, کسی ولاگ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. ہم سب لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کیجیے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ایران کی عزاداری زیارات کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں. اجازت دیجیے
اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے، دعائیں کیجیے، احتیاط کیجیے کہ معاملات زندگی میں کسی کو آپ سے کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم، ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور سراؤنڈنگز ایز ویل۔